अस्सलामुअलैकुम। जी नाज़रीन, आप देख रहे हैं बाब इमाम टीवी और बाब इमाम टीवी पर आज का हमारा मौजू है इंसान अफजल है या मलाइका। आज की इस वीडियो में मैं कुछ हदीसें आपके सामने पेश करूंगा जो हदीसें आइमा अहले बैत अलैहिस्सलाम से है, और ये हदीसें जिस किताब से मैं आपके सामने पेश करूंगा, ये किताब यकीनन आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। किताब का नाम इलाल शराई शेख सदूक अलैहिर्रहमा की ये किताब है। आज इस किताब से मैं आपके सामने कुछ हदीसें पेश करूंगा जिसमें इंसान का मलाइका से अफजल होना और अंबिया अलैहिस्सलाम का मलाइका से अफजल होना और तमाम अंबिया और मलाइका से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आइम्मा अहले बैत अलैहिस्सलाम का अफजल होना दलील के साथ, सबूत के साथ पेश किया गया है। आए आज सबसे पहले हम जो है स्क्रीन पर चलते हैं, इस ही किताब जो इलाल शराय है इसको देखते हैं कि इसके अंदर हमको क्या मिलता है। तो सबसे पहले हम इस किताब को देखते हैं। आए स्क्रीन पर देखते हैं कि इस किताब के अंदर क्या मिलता है। यकीनन ये बाब आपको नज़र आ रहा है, किताब इलाल शराय है। इलाल शराय का बाब नंबर 7 है और 6 नंबर बाब की आखिरी हदीस जो ऊपर जहाँ हाईलाइट है इसके ऊपर आप देखें, इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से दरियाफ्त किया, बताएं मलाइका अफजल हैं या नबी बनी आदम। आप अलैहिस्सलाम ने कहा, अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इरशाद है कि अल्लाह ताला ने मलाइका को अक्ल दी बग़ैर शहवत व ख्वाहिश के, और जानवरों को शहवत और ख्वाहिश दी बग़ैर अक्ल के, और बनी आदम को दोनों चीज़ें दी। पास जिसकी अक्ल ख्वाहिश पर गालिब रहेगी वो मलाइका से बेहतर है, और जिसकी शहवत और ख्वाहिश अक्ल पर गालिब रहेगी वो जानवरों से भी बदतर है। जी नाज़रीन, आपने ये हदीस बयान मुलाज़ा की। इस हदीस में हज़रत सादिक़ आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम अपने जद अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम से ये बयान फरमा रहे हैं कि मेरे जद अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ने मलाइका को अक्ल दी है बग़ैर शहवत के, बग़ैर ख्वाहिशात के, और जानवरों को शहवत दी है और ख्वाहिशात दी है बग़ैर अक्ल के, और इंसान को अल्लाह ने दोनों चीज़ें अता की हैं, अक्ल भी और ख्वाहिशात और शहवत भी। बस जिसकी अक्ल शहवत पर काबू पा ले वो मलाइका से अफजल है, उससे बेहतर है, और जो अपनी अक्ल से अपनी शहवत पर काबू न पाए वो जानवरों से भी बदतर है। अब इसके बाद हम देखते हैं एक और हदीस। ये तो इंसानों बनी आदम की बात थी। अब हम देखेंगे कि इस किताब के बाब नंबर 7 की पहली हदीस के अंदर हमको मज़ीद क्या मिलता है। तो जी नाज़रीन, आप देख रहे हैं ये बाब नंबर 7 है। इसका नाम है क्या सबब है कि अंबिया और रुsul और हुजतान खुदा सलवातुल्लाह अलैहिम मलाइका से अफजल हैं। यह है बाब का उन्वान। अब हम यहाँ देखते हैं, बयान किया मुझसे हसन बिन मोहम्मद बिन सईद हाशमी ने, कि बयान किया मुझसे बिनते इब्राहिम बिन फ़रात ने, फ़रात बिन इब्राहिम बिन फ़रात कूफ़ी ने। इसने कहा कि बयान किया मुझसे मोहम्मद बिन अहमद बिन अली हमदानी ने। इसने कहा कि बयान किया मुझसे अबू अल-फज़ल अल-अब्बास बिन अब्दुल्लाह बुखारी ने। इसने कहा कि बयान किया मुझसे मोहम्मद बिन कासम बिन इब्राहिम बिन मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह बिन कासम बिन मोहम्मद बिन अबी बकर, यानी कि मोहम्मद बिन अबी बकर के जो बेटे कासिम हैं वो उनके कासम के जो बेटे हैं अब्दुल्ला हैं, अब्दुल्ला जो हैं उनके बेटे मोहम्मद है, मोहम्मद के बेटे जो है इब्राहिम है, इब्राहिम के जो बेटे कासिम है। ये पूरी सनद आपके सामने है। वो कहते हैं कि बयान किया मुझसे अब्दुल सलाम बिन सालिया हरवी ने, रवायत करते हुए कि हज़रत अली बिन मूसा अल रज़ा अलैहिस्सलाम से। ये अबू सालत हरवी जो हैं इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के सहाबी हैं, बहुत जलीलुल क़द्र सहाबी हैं। इन्होंने अपने पिदर बुजुर्गवार, यानी कि वो कहते हैं कि मैंने इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम से सुना, और इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि मैंने अपने बाप इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से, उन्होंने अपने पिदर बुजुर्गवार सरकार जाफ़र बिन मोहम्मद अलैहिस्सलाम से, उन्होंने अपने पिदर बुजुर्गवार मोहम्मद बिन अली यानी इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम से, उन्होंने अपने पिदर बुजुर्गवार अली बिन अल हुसैन यानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से,
انہوں نے اپنے پدر بزرگوار حسین بن علی علیہ السلام سے، علی ابن ابی طالب علیہ السلام سے، انہوں نے اپنے پدر بزرگوار حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام سے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے کوئی مخلوق مجھ سے افضل اور زیادہ مکرم اپنے نزدیک نہیں پیدا کی۔ اور حضرت علی علیہ السلام کہتے ہیں کہ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ، آپ افضل ہیں یا جبرائیل علیہ السلام؟ حضرت نے فرمایا اے علی، اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب انبیاء مرسلین کو اپنے ملائکہ مقربین پر فضیلت دی اور مجھے تمام انبیاء مرسلین پر فضیلت عطا فرمائی، اور یہ فضیلت میرے بعد تم کو اور تمہارے بعد ائمہ کو عطا فرمائی۔ اور ملائکہ تو ہم لوگوں کے غلام ہیں، بلکہ ہمارے دوستوں کے بھی غلام ہیں۔ اے علی، عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں اور جو عرش کے گرد و پیش ہیں وہ اللہ کے نام کی تسبیح پڑھتے ہیں اور اپنے رب کی حمد کرتے ہیں، اور ان لوگوں کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں جو ہم لوگوں کی ولایت اور دوستی پر ایمان لاتے ہیں۔ اے علی، اگر ہم لوگ نہ ہوتے تو اللہ تعالیٰ نہ آدم کو پیدا کرتا، نہ ہوا کو، نہ جنت کو، نہ جہنم کو، نہ آسمان کو، نہ زمین کو۔ پھر ہم لوگ ملائکہ سے کس طرح افضل نہیں ہوئے، جبکہ ہم لوگ اپنے رب کی معرفت، اس کی تسبیح اور تحلیل اور تقدیس میں ان ملائکہ سے سابق تھے، اس لیے کہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے جس چیز کو پیدا کیا وہ ہماری روحیں تھیں، اور ہم لوگوں کو اپنی توحید و تمجید کے ساتھ گویا کیا۔ اس کے بعد ملائکہ کو پیدا کیا۔ جب ان ملائکہ نے ہماری ارواح کو بشکل نوری دیکھا تو ہم لوگوں کو ہی سب سے عظیم تر سمجھنے لگے، تو ہم لوگوں نے اللہ کی تسبیح شروع کر دی تاکہ ملائکہ سمجھ لیں کہ ہم لوگ مخلوق میں اور اللہ ہم لوگوں کی صفات سے ہی کہیں بالا تر ہے۔ پس ہم لوگوں کی تسبیح سن کر ملائکہ بھی تسبیح پڑھنے لگے اور اللہ کو ہم لوگوں کی صفات سے بالا تر سمجھنے لگے۔ اور جب ان لوگوں نے مشاہدہ کیا اور ہم لوگوں کی شان ہی کو عظیم سمجھنے لگے، پس ہم لوگوں نے لا الہ الا اللہ کہنا شروع کیا تاکہ ملائکہ یہ سمجھیں کہ اللہ کے سوا کوئی دوسرا اللہ نہیں، ہم لوگ اس کے بندے ہیں، ہم لوگ اللہ نہیں ہیں، ہم پر بھی واجب ہے کہ اس کی عبادت کریں۔ یہ سن کر ملائکہ نے بھی لا الہ الا اللہ کہنا شروع کیا۔ پھر مشاہدہ کیا تو ہم لوگوں کے محل اور مقام کو بہت بڑا سمجھنے لگے۔ ہم لوگوں نے فوراً کہا اللہ اکبر تاکہ ملائکہ یہ سمجھیں کہ اللہ سب سے بڑا ہے، اس ہی کی بارگاہ سے بلند مقام عطا ہوتا ہے۔ پھر جب ملائکہ نے ہم لوگوں کی عزت و قوت دیکھی جو اللہ نے ہم لوگوں کو عطا فرمائی تو ہم لوگوں نے فوراً کہا لا حول ولا قوت الا باللہ، تاکہ ملائکہ سمجھ لیں کہ ہم لوگوں کے پاس نہیں کوئی قوت اور نہیں کوئی طاقت مگر صرف اللہ کی دی ہوئی۔ پھر جو نعمتیں اللہ نے ہم لوگوں کو دی ہیں اور جو فریضہ عطا ہم لوگوں پر واجب کیا ہے، جب فرشتوں کی ان پر نظر پڑی تو ہم لوگوں نے فوراً کہا الحمدللہ، تاکہ فرشتے یہ سمجھ لیں کہ اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ نعمتوں پر شکر ادا کرنے کا ہم لوگوں نے پر کس قدر حق ہے۔ یہ سن کر ملائکہ بھی کہنے لگے الحمدللہ۔ پس اس طرح ہم لوگوں کے ذریعے ملائکہ نے اللہ کی توحید کی معرفت، اس کی تسبیح، اس کی تحلیل اور اس کی تمجید کی طرف ہدایت پائی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو خلق کیا اور ہم لوگوں کو ان کے صلب میں ودیعت کر دیا، اور صرف ہم لوگوں کی تعظیم اور تکریم کی پیش نظر ملائکہ کو حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کرو، اور ملائکہ کلیہ سجدہ اللہ کے لیے عبودیت کا تھا اور آدم علیہ السلام کے لیے تعظیم و اکرام کے لیے تھا، اس لیے
کہ ہم لوگ ان کی صلب میں تھے، پھر کیسے ہم لوگ ملائکہ سے افضل نہ ہوں گے، جبکہ سارے ملائکہ نے آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا۔ اور جب مجھے آسمانوں کی طرف بھیجا گیا تو جبریل علیہ السلام نے وہاں اذان کہی، ہر فقرے کو 2 مرتبہ کر کے، اور اقامت کہی، ہر فقرے کو 2 مرتبہ کر کے۔ سمجھ سے کہے کہ سب سے کہیں کہ اے محمد آگے بڑھو۔ میں نے کہا اے جبرائیل میں تمہارے ہوتے ہوئے آگے بڑھوں؟ انہوں نے کہا ہاں، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے انبیاء کو اپنے تمام ملائکہ پر فضیلت دی ہے، اور آپ کا فضل و شرف تو خاص ہے۔ چنانچہ میں آگے بڑھا اور ان سب کو نماز پڑھائی، مگر میں اس پر فخر نہیں کرتا۔ اور جب کہ میں نور کے حجابوں تک پہنچا تو جبریل علیہ السلام نے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اب آپ آگے بڑھیں، اور انہوں نے میرا ساتھ چھوڑ دیا۔ تو میں نے کہا اے جبرائیل علیہ السلام تم ایسے مقام پر میرا ساتھ چھوڑ دیا؟ تو انہوں نے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ نے جو میرے لیے مقرر کیا یہاں پر ختم ہو جاتی ہے، اگر میں انہیں اس سے حد تجاوز کیا تو حدود الہی سے تجاوز کرنے پر میرے بالوں پر جل جائیں گے۔ پھر انہوں نے مجھے اس نور میں غوطہ دیا، اور اب میں وہاں پہنچ گیا جہاں اللہ تعالیٰ اپنے ملک کے بلندی میں مجھے پہنچانا چاہتا تھا۔ پھر مجھے ندا دی گئی تو میں نے عرض کیا لبیک و سعیدک اے تبارک و تعالی۔ پھر ندا آئی اے محمد تو میرا بندہ ہے، میں تیرا رب ہوں۔ جی ناظرین، یہ طویل حدیث ہے، یقیناً یہ آپ نے ملاحظہ کی۔ اس حدیث کے اندر جو بیان ہوا اور اس میں یہ بیان ہوا ہے، پہلی حدیث جو میں نے آپ کے سامنے بیان کی اس میں یہ ملتا ہے کہ امام علیہ السلام نے فرمایا کہ انسان کے پاس عقل ہے، ملائکہ کے پاس ملائکہ کے پاس عقل اور عقل ہے، جانوروں کے پاس شہوت ہے، انسان کے پاس عقل اور شہوت دونوں چیزوں کو جمع کر دیا، پس جس کی عقل نے شہوت پر قابو پا لیا وہ ملائکہ سے افضل ہے۔ اور اس کے بعد دوسری حدیث کے اندر ائمہ اہل بیت علیہ السلام کی یہ حدیث جو ہم کو بتا رہی ہے، اس میں یہ ملتا ہے کہ انبیاء علیہ السلام کیوں افضل ہیں، جو آپ نے سکرین پر ملاحظہ فرمایا، کیونکہ تمام انبیاء تمام ملائکہ نے جو عبادت سیکھی وہ اہل بیت علیہ السلام کے نور سے سیکھی۔ اہل بیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت کے نور سے انہوں نے وہ تمام عبادات خدا، معرفت توحید ان سے سیکھی۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔